اور اب آپ کو کراچی سے اہم خبر دیں کہ سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر مزار قائد کو 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے. انتظامیہ کے مطابق سیکیورٹی اہلکار مزار کے انتظامات کا جائزہ لے رہے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ کراچی میں سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر مزار قائد کو 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے. انتظامیہ کے مطابق سیکیورٹی اہلکار مزار کے انتظامات کا جائزہ لے رہے ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے نیوز ون ایس ایم عرفان سے. عرفان اپڈیٹ کیجیے گا, سیکیورٹی خدشات کے حوالے سے 3 دن کے لیے مزار بند کیا گیا ہے. دیکھیے, سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر مزار قائد کو جو ہے وہ 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے اور عارضی طور پہ یہ بند کیا گیا ہے. اور اس حوالے سے انتظامیہ کا کہنا یہ ہے کہ سیکیورٹی کا جائزہ لیا جا رہا ہے کیونکہ اطراف میں جو ہے وہ پہلے ہی جو یہاں پر سیکیورٹی کے حوالے سے رینجرز اور پولیس جو ہے وہ تعینات تھی, لیکن رینجرز زیادہ تر یہاں پر جو ہے سیکیورٹی کے فکس پوائنٹ تھے. لیکن اس وقت جو مزارات کے اندرونی احاطے میں جو ہے وہاں پر بھی سیکیورٹی کے سخت وزارتی انتظامات کرنے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے فوری طور پہ مزار قائد کو بند کر دیا گیا ہے کیونکہ سیکیورٹی خدشات ہیں اور یہاں پہ بھی کوئی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے. جس طرح کے کراچی میں 7 شریف میں جیسے دھماکہ ہوا ہے مزار پر, تو اس کے بعد جو ہے کراچی میں مختلف مزارات جو ہیں وہ بند کیے گئے تھے, تو اس حوالے سے جو مزار قائد کو بھی بند کیا گیا ہے. اور یہاں پر سیکیورٹی کا جائزہ لینے کے بعد جو ہے 3 روز بعد اس کو کھولا جائے گا اور سیکیورٹی جو ہے مزید سخت کی جائے گی. جی ٹھیک ہے, اہم خبر ہے. سیکیورٹی اقدامات میں تیزی آئی ہے, سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر مزار قائد کو 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے. اپڈیٹ کر رہے تھے ہمارے نمائندے ایس ایم عرفان, بہت شکریہ آپ کا.